وائس آف امریکہ واشنگٹن سے نیوز منٹ کے ساتھ نیٹو کے سیکرٹری جنرل نے روس پر یوکرین سے جنگ بندی کی خلاف ورزی کا الزام عائد کیا ہے اور کہا ہے کہ روس کی جانب سے یوکرین کے روس نواز باغیوں کو فوجی امداد کی فراہمی جاری ہے۔ امریکی وزیر خارجہ جان کیری منگل کو روس کے صدر ولادیمیر پوٹن سے ملاقات کے لیے روس کے شہر سوچی جا رہے ہیں۔ سعودی عرب کے شاہ سلمان اس ہفتے صدر اوباما کی طرف سے بلائی گئی یو ایس عرب سمٹ میں شرکت نہیں کریں گے۔ سعودی وزیر خارجہ عادل الجبیر نے سعودی شاہ کی کانفرنس میں شرکت نہ کرنے کی وجہ یمن کے حوثی باغیوں کے خلاف جاری کارروائی میں پانچ روزہ وقفے اور انسانی امداد کی کوششوں کو قرار دیا ہے۔ سعودی شاہ کی جگہ سعودی ولی عہد محمد بن نائف کانفرنس میں شرکت کر رہے ہیں۔ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کونسل کے اجلاس میں امریکہ میں انسانی حقوق کی صورتحال کا جائزہ لیا گیا ہے اور امریکی عہدیداروں سے سزائے موت کے استعمال، پولیس کے بے جا تشدد اور قومی سلامتی کے اقدامات کے بارے میں سوالات کیے گئے ہیں۔